Talib made a brilliant 80 not out, and Saad Ali saw Peshawar home. This time straight to the fielder standing at mid-off. In fact, Hussain Talat batted brilliantly. He was on top of the bowling and the fielding. Tremendous knock by Hussain Talat. And of course, Saad Ali, who really won the match for Peshawar, got a half century in the air. Gone. 6 runs for a maximum half a dozen. That was struck very firmly. Again, this one's gone a long way, also for a maximum half a dozen, but this one didn't go as far as the previous one. This one's gone towards long off. 6 more runs to Mukhtar, he goes to 14. 6 more to Fata, they go to... He has a packed offside field, a short third man, a point, a cover, extra cover, mid-off. This time on the onside, a maximum, and Sohail Akhtar joins the party. Wonderful shot by him. Zafar Gaur is struggling big time. Let's have a look at the replay once again. Picked that one up beautifully, dived it to perfection, and that ball sailed the deep. Finds the gap this time. The ball is running away towards the boundary. Welcome 4 runs. And a good over by Umaid Asif has been spoiled by that boundary. Good use of the wrist. Bilkul aap 90 ke kareeb runs bana rahe aur aapke paas wicketen bhi ho. To ye jo time period hai isko improvement ki zarurat hai Fata ko, agar inhone bada acha ek target de raha hai Lahore ko. جی ہاں, کل ملتان نے پہلے 6 اوورز میں 63 رنز بنا لیے تھے, مگر اس کے بعد انہوں نے صرف 89 رنز اور بنائے اپنے اگلے 14 اوورز میں, اور یہی وجہ ہے کہ وہ کل آخر میں میچ بھی ہارے گو کہ حماد اعظم کا کریڈٹ اپنی جگہ رہے گا, جنہوں نے بہت اچھی بیٹنگ کی اور ٹارگٹ کو چیز کیا اپنی ٹیم کے لیے, اور اس مرتبہ بولڈ کرنے میں کامیاب ہو گئے. حماد کی گیند جسے آن سائڈ میں کھیلنے گئے تھے, گیند کی لائن کو مس کیا, اس طرح پہلا نقصان فاٹا کو, اور مختار 23 رنز بنا کر آؤٹ. بڑی اچھی ڈیلیوری عماد بٹ کی, اور بات جو سوچنے کی ہے یہ ڈیلیوری دیکھیں اور سیدھا بول ہے, اور جس طرح انہوں نے اس کو کراس کھیلا ہے ایز اے اوپنر, میں نہیں سمجھتا اتنا سکور کرنے کے بعد فاسٹ بولر کو آپ کراس کھیل سکتے ہیں. یہ ہمیں بچپن میں ہی جب کرکٹ کھیلتے ہیں سکھایا جاتا ہے کہ جی فاسٹ بولر کو کراس نہیں کھیلنا, تو اس کو آپ کیا کہہ سکتے ہیں. جی, اور ایک بیٹس مین نہیں, کافی بیٹس مین جو ہیں وہ اس طرح سے آؤٹ ہوئے ہیں. امپائر نے تھرڈ امپائر سے پوچھا ہے کہ کہیں یہ نو بال تو نہیں, اور بیٹس مین کو انہوں نے روکا ہوا ہے جو کہ میدان میں موجود ہیں. اور تیسرے امپائر ہیں ولید یاقو, امتیاز ہیں اس وقت فیلڈ میں جو آپ کی اسکرین پہ. کافی تعداد میں دیکھنے کے لیے ملتان اسٹیڈیم میں, اور سمیرہ جونیئر آگے نکل کے بڑی شاٹ کھیلنا چاہتے تھے, اپنی وکٹ کھو بیٹھے. بڑا اچھا بول ظفر گوہر کا, اور فرسٹ ٹائم میں نہیں لگے بالکل سیکنڈ, ایسے لگ رہا ہے جیسے بیٹس مین خود آؤٹ ہونا چاہ رہے ہیں. اور یہی ایک ٹیکنیکل فالٹ ہوتا ہے کہ T20 میں اگر آپ نے ہٹنگ کرنی ہے تو رہ کے کریں. اس مرتبہ اونچا اسٹروک اور لمبا بھی, اور گیند باؤنڈری سے باہر جا کر گری. زوردار چھکا سہیل کا, بہت ہی خوبصورت شاٹ. سہیل اختر جو ہٹنگ میں کافی مہارت رکھتے ہیں.
جی بالکل، جیسے بیٹسمین کوئی ہوتے ہیں باؤنسر پہ تھوڑے ہلکے ہوتے ہیں تو ان کو ذرا باؤنسر کرنا پڑتا ہے، تو باؤنسر ایک ہے کہ آگے سلو ون اور آگے وہ کھیل کھیل کے بندہ ایک ڈبل مائنڈیڈ ہو جاتا ہے، جب باؤنسر کریں تو پھر وہ آگے بھی نہیں آ پاتا پیچھے بھی نہیں آ پاتا کہ اب باؤنسر دوبارہ نہ کر دے، اس لیے وہ ضروری ہے۔ چلیں آپ کے کوچ زیادہ خوش نہیں ہوں گے، مائک پکڑا میں نے اور آپ کی دو وکٹیں گر گئی ہیں، تھینک یو ویری مچ جاو لک۔ تو یہ تھے جاو لک، ویری ٹیلنٹڈ لیفٹ آرم فاسٹ بالر، اور فاٹا کی ٹیم تھوڑا سا ٹربل میں نظر آ رہی ہے، ہیوج وکٹ، شعیب اختر بھی چھکے ہونے کا چانس زیادہ ہوتا ہے۔ اور یہ بہت اعلیٰ بال علی خان کی، اور بیک ٹو بیک اس طرح اگر وکٹیں گرتی رہی تو فاٹا کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا۔ پانچویں وکٹ بھی، چوتھی وکٹ بھی گری فاٹا کی۔ جی ہاں، بہت عمدہ بالنگ آخری چار اشاری، اور اس گیند کو ڈرائیو کیا، بہت عمدہ ڈرائیو، اور گیند کورز باؤنڈری سے باہر، چار رنز، اوور پچ، آؤٹ سائڈ دی آف سٹمپ، اور بیٹس مین نے بہت شکریہ کے ساتھ گیند کو قبول کیا، کیونکہ بہت کم موقع مل رہے ہیں سٹروکس کھیلنے کے پچھلے پانچ اوورز میں فاٹا کے بیٹس مینوں کو، تو اسد نے اس موقع کو غنیمت جانا اور ایک چوکا لگایا۔ یہ ہم دوبارہ دیکھ رہے ہیں اس گیند کو، فرنٹ فٹ کو باہر نکال کے بہت ہی عمدہ سٹروک، اور گیند آل الانگ دی گراؤنڈ باؤنڈری سے باہر گئی۔ تو پہلی گیند پہ وکٹ اس اوور میں، اور دوسری گیند پہ چوکا۔ دسویں اوور کا کھیل اس وقت جاری ہے، اور چار وکٹس لوز کرنی ہے فاٹا نے، تو پریشر مسلسل ان پر۔ اس مرتبہ بھی اونچا سٹروک، اس مرتبہ بھی گیند باؤنڈری کی جانب جا رہی ہے، اور مڈ وکٹ باؤنڈری سے باہر ایک اور چوکا۔ اسد نے جسے کہتے ہیں کہ اوفنس از دا بیسٹ ڈیفنس، اس حکمت عملی پہ عمل کرنا شروع۔ اٹیک ہیز ٹو بی سٹمپ ٹو سٹمپ فرام بلال آصف، اٹس مچ بیٹر، ہی از گیٹنگ سم پرچیز آف دی سرفیس۔ ویل دا پریشر آفٹر دا باؤنڈری آف دا فرسٹ بال از ڈیفینیٹلی آن دا بولرز، فور ڈاؤن فور 84، and he's going to be out, and the umpire raises his finger without consulting the TV umpire, because it is so obvious that the batsman was dancing down. He's finally off the mark with a boundary, not a convincing stroke, inside edge, finally was up in the circle, so welcome boundary for Fata, especially for Asif Afridi. He wanted to play it on the offside, and then 130 to 140 runs from this day. Chance past the keeper, gone for a boundary outside edge. For a second I thought that Umar Kamran Lakhmo would get there, he was slightly late. For me it will go down as a chance, definitely it was a chance for the keeper, slightly slow in the moment. بلکہ تک پہنچی نہیں آصف تک، اور اس مرتبہ ایک اور سلوور ون، اپنے بیٹ کو سوئنگ کیا مڈ وکٹ کی جانب، مگر گیند اور بیٹ کے درمیان کوئی رابطہ نہیں، اور گیند آ کر سٹمپس میں لگی، اس طرح آصف آؤٹ، اور عماد کی ایک اور کامیابی۔ عماد نے یہ سلو ڈلیوری کی ایک اور ورائٹی استعمال کی، گیند کو بیٹ کے قریب پچ کرایا۔ شارٹ گیند لیگ سٹمپ پر، اور بڑا عمدہ سٹروک، ایک ٹانگ پہ ہلکا سا گھوم کر سویول کرتے ہوئے ڈی فائن لیگ کی جانب کھیلے، چار رنز، اور یہ باؤنڈری کی شدت کے ساتھ ضرورت تھی فاٹا کو۔ وہاں ریاض نے اپنی دھاک بٹھانے کی کوشش کی، اپنی شارٹ پہ ڈلیوری کی، باڈی ہوا ہے، شاید اس نمبر پہ بھیج سکتے تھے جہاں پہ عرفان جونیئر آئے ہیں، اور اب یقیناً کاشی بھٹی آ جائیں گے، کیونکہ بولڈ ہو گئے ہیں امید کی اس گیند پر عرفان جونیئر، اور اس طرح یہ ساتواں نقصان فاٹا کو 18ویں اوور میں۔ عرفان جو ہیں زوردار ہٹ لگانا چاہتے تھے، کراس کھیلنے کے لیے گئے، اور یہ وکٹوں میں گری، اننگز میں بڑی اچھی۔ ہم نے پچھلے دو ہفتے میں ایک بات اور جو مشاہدے میں آئی ہے کہ اس ٹورنامنٹ میں چوکے اور چھکے کے بعد جو سب سے جو
جفال سکورنگ شاٹ رہا ہے وہ ایک رن بیٹسمین لیتے رہے, دو رنز بہت کم بنے, تین رنز شاذ و نادر ہم نے دیکھے ہیں بنتے ہوئے, بیٹسمین روایتی انداز میں کھیلنے سے گریز کر رہے ہیں. یہاں پر بھی ایک ہی رن حاصل کر سکے عادل امین. بالکل, حالانکہ جتنی بڑی باؤنڈریز ہیں 75 گز کی, اگر بیٹسمین آہستہ گیند کو پلیس کریں اور فیلڈر اس کا تعاقب کرتے کرتے گیند تک پہنچ جائیں تو بڑے چانسز ہیں کہ تین رنز بنے. مجھے کچھ ٹیسٹ میچز یاد ہیں, اب نہیں صحیح یاد کہ کون بالر تھا کون بیٹسمین, مگر ان میں پرتھ میں دوڑ کر چار رنز بنے ہیں, اتنا آہستہ اسٹریٹ ڈرائیو کیا ٹیسٹ میچز میں کہ فیلڈر کیونکہ اندر ہوتے ہیں وہ بھاگتے بھاگتے جب تک پہنچے چار رنز دوڑ کے لے لیے, اور یہ اسکوپ کیا فیلڈر گیند کے نیچے اور آسان کیچ. ایک اور وکٹ یہاں پر گری ہے, امید کی ایک اور کامیابی اور ایک اور بیٹسمین فاٹا کا آؤٹ, اور اب ہم امید کر سکتے ہیں کاشف بٹی بیٹنگ کے لیے آئیں گے ہی آئیں گے. ذیشان اشرف نے یہ کیچ پکڑا, ایک لمحے کے لیے ان نے تاثر دیا تھا شاید گیند کو اوپر ہوا میں کھو دیا ہے, لیکن دوبارہ پکڑنے میں کامیاب ہوئے. سکوپ کیا اسامہ نے, گیند بہت اوپر چلی گئی, دور بالکل نہیں گئی, ذیشان اشرف کے محفوظ ہاتھوں تک بالآخر پہنچی. تین رنز اسامہ نے بنائے 8 وکٹ پر 113. اس لیے امپائر نے درگزر سے کام لیا. اس مرتبہ اونچا اسٹروک, پھر دوسرے رن کی کوشش اور رن آؤٹ کا یہاں پر چانس. امپائر کے تھرڈ امپائر کی جانب جائیں گے, انتظار کر رہے ہیں کہ گیند جو ہے وہ فیلڈ کر لی جائے. جی ہاں, اب گیند فیلڈ کر لی گئی. اس کے بعد انہوں نے تیسرے امپائر سے پوچھا ہے کہ وہ ری پلے دیکھ کے بتائیں کہ کاشف بھٹی اپنی کریز میں پہنچے ہیں یا نہیں. عماد بٹ نے گیند کو پکڑا تھا, بھر وقت ان نے ریٹرن بھی کیا. وہاب ریاض جو اسٹمپس کے آگے کھڑے ہوئے تھے انہوں نے فلک کر کے یہاں رن آؤٹ کر دیا ہے, اور اس طرح کاشف بھٹی کی اننگز ختم ہو جائے گی. واضح طور پر بیٹسمین باہر ہیں کریز کے, بیلز بکھر چکی ہیں تو آؤٹ قرار دے دیا گیا, تو وکٹیں گرنے کا سلسلہ جاری ہے. فاٹک بیٹنگ کو یہاں بہت عمدہ بالنگ کا مظاہرہ, اور ساتھ ساتھ کہیں نہ کہیں یہ بھی کہنا چاہیے کہ کافی خراب بیٹنگ کا مظاہرہ بھی فاٹا نے کیا ہے, جس کی وجہ سے یہ صورتحال ہے. فل ٹاس گیند, اور اس مرتبہ گیند جائے گی باؤنڈری سے باہر پوائنٹ پوزیشن پر, بیکورڈ آف پوائنٹ, چار رنز. امپائر امتیاز اقبال نے ماجد حسین کی طرف دیکھا تھا جو اسکوئر لیگ پر ان کے پارٹنر ہیں, اور گیند گئی ایکسٹرا کور سے باہر, چار رنز. تو اچھا فنش کیا اس اننگز کو عادل نے, اور اس طرح 20 اوور کے بعد 9 وکٹ کے نقصان پہ فاٹا کا اسکور 132. عماد جو ہیں وہ آخری اوورز میں زیادہ تر دو ہی گیندیں کرتے ہیں, یارکر یا پھر سلو ڈلیوری. اس بار انہوں نے دوسری کا انتخاب کیا, اور گیند بیٹسمین کے پالے میں رہی, چوکا لگا دیا عادل امین نے, اور یہیں پر اس اننگز کا اختتام ہوا. اچھی بیٹنگ کی عادل امین نے, لیکن مائی مین کوشچن از کاشف بھٹی who's bowling at the moment, and that's a wide going way down the offside. Kashif Bhatti, who is bowling at the moment, the number he was sent in to bat in the last match was FATA 1, he scored the all important 42 runs, and because of that FATA won the match. And today when they were struggling, Dustin sent him up in the air. That should be 2 bounces into the fence for 4 runs. Ahmed will join the party, first 4 for Lahore Whites. Off they go. In the runs, I think it was 150 or something. Yes, that's his highest in 2020. He was on fire that day. This one's gone to, and the PSL allowed one more in the air, and that should be 4 or 6. It's probably 6 runs. It is maximum half dozen, just over the line at long off. The PSL allowing one more player for each. Kashif has now 3 more wickets to his tally, so he has 13 wickets in 7 matches. Finds a gap beautifully, Salman Butt this time. Couldn't ask for a more beautiful shot than that one. High, almost bounces, and this one went straight, skidding. And this one's launched. Over and over.
4 runs. It just dropped short of the ball. Well done. That's a repetition, and that has gone a long way. That's 6. Yes, it is. From the moment it left Kamran's. उसने बनाए थे क्योंकि यहाँ अभी भी फील्ड की पाबंदियां हैं तो कामरान फायदा उठाना चाहेंगे उनका शॉट खेला और कामरान अकमल आउट इस बार गेंद बल्ले के बाहरी किनारे पर लगी और उसामा ने आसान सा कैच लेकर कामरान अकमल को चलता कर दिया काशिफ भट्टी की वापसी रंग लाई ये बहुत ज्यादा डेड हो गया है पूरा स्क्वायर और कदमों का भरपूर इस्तेमाल किया सलमान भट्ट ने और क्योंकि फील्डर पावर प्ले के सबाब दायरे के अंदर हैं ऑफ साइड में चारों और गेंद पलक झपकते ही बड़े अच्छे प्लेयर आए वर्ल्ड क्लास प्लेयर आए इसके बाद फिर अच्छे प्लेयर आए और इसे फाइन लेग की जानिब निकाला गेंद बहुत फाइन जा रही है अंपायर इसे पहले उमर अकबर ने इस गेंद को जोरदार हिट लगाई मिड विकेट पर छक्का सनसनीखेज क्रिकेट उमर अकमल को जू ही शॉर्ट डिलीवरी नजर यहाँ की हवाओं में तो उसामा आए हैं पारण से और उमर अकमल ने उनका खैर मकदम किया इस मरतबा बैक फुट पर जाकर खेला फोर्स किया उमर अकमल ने और वाइड लॉन्ग ऑन आप ऑफ स्पिनर बन गए जी बिल्कुल वसीम भाई मैंने लेग स्पिन स्टार्ट किया था लेकिन अनफॉर्चुनेटली इंजरी की वजह से मुझे ऑफ स्पिन करना शुरू किया लेकिन जब मैंने क्रिकेट स्टार्ट की थी तब मैं ऑफ स्पिन एंड ही इज बोल्ड क्विक वन फ्रॉम उसामा एंड उमर अकमल गोइंग बैक बीटन ऑफ द विकेट एंड दैट इज द एंड ऑफ उमर एंड A good breakthrough at this stage when wickets look difficult to come by. Forcing it off the back foot to a faster ball and he was cleaned up. Umar Akmal is gone, 29, so both the brothers are back in the dressing room. Back live now. Cut down delicately, running away to the boundary and that should be 4 runs. 4 welcome runs. Salman goes on to 29. Required and to take you through to the end of the match, Rana Ashfaq and Tariq Zain. Bahut shukriya Tariq Rahim aur Mohammad Wasim aur is dauran bada hi khoobsurat stroke deep extra covers se shikast ka samna karna pada aur ab Lahore Whites ki team semi-final mein qualify karne ka kareeb hai aur आउट सलमान भट्ट इनसाइड आउट खेलने के लिए गए और आसान सा कैच उन्होंने ऑफर किया कवर के फील्डर को तो कोई गलत